السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کا ہمارا سبق مدنی قاعدہ سے سبق نمبر 9 حروف لین کے بارے میں ہے اس سبق میں ہم پڑھیں گے کہ حروف لین کو کس طرح پڑھا جائے گا حروف لین کتنے ہیں اور حروف لین کس وقت ہوں گے تو پہلا ہے حروف لین دو ہے واو اور یا دوسرا ہے حروف لین یعنی واو لین اور یا لین کب ہوگا تو واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو واو لین ہوگا جیسے جیم واو زبر جاؤ یہاں واو ساکن ہے اور اس سے پہلے جیم پہ زبر ہے تو یہ واو لین ہے یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا لین ہوگا جیسے جیم یا زبر جائی یہاں پہ یا ساکن ہے اور یا ساکن سے پہلے جیم پہ زبر ہے یا ساکن سے پہلے زبر آیا ہے تو یہ یا لین ہے اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس کو پڑھیں گے ہم کیسے تو حروف لین کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے نرمی سے معروف پڑھے ہجے اس طرح کرے با واو زبر باو با یا زبر بائی تو سبق کو سٹارٹ کرتے ہیں با واو زبر باو با یا زبر بائی اس میں یہ واو ساکن ہے اور واو سے پہلے زبر ہے تو یہ واو لین ہے اس میں با یا زبر بائی میں یا ساکن ہے اور یا سے پہلے زبر ہے یہ ساری مثالیں واو لین اور یا لین کی دی ہے با واو زبر باو با یا زبر بائی تا واو زبر تاو تا یا زبر تائی تھا واو زبر ثاو سا تھا یا زبر ثائی جیم واو زبر جو جیم یا زبر جائی حا واو زبر حو حا یا زبر حی خا واو زبر خو خا یا زبر خی دال واو زبر دو دال یا زبر دی ذال واو زبر ذو ذال یا زبر ذی را واو زبر رو را یا زبر ری زا واو زبر زو زا یا زبر زی سین واو زبر سو سین یا زبر سی شین واو زبر شو شین یا زبر شی صاد واو زبر صو صاد یا زبر صی ضاد واو زبر ضو ضاد یا زبر ضی طا واو زبر طو طا یا زبر طی ظا واو زبر ضو ظا یا زبر ضی عین واو زبر عو عین یا زبر عی غین واو زبر غو غین یا زبر غی فا واو زبر فو فا یا زبر فی قاف واو زبر قو قاف یا زبر قی کاف واو زبر کو کاف یا زبر کی لام واو زبر لو
लाम या जबर लई, मीम वाव जबर माउ, मीम या जबर मई, नून वाव जबर नाउ, नून या जबर नई, वाव वाव जबर वाउ, वाव या जबर वाई, हा वाव जबर हाउ, हा या जबर हाई, हमजा वाव जबर औ, हमजा या जबर अई, या वाव जबर यौ, या जबर यई। ये था दोस्तों हमारा आज का मदनी कैदा से सबक नंबर 9 हरूफ लीन के बारे में। उम्मीद है सबक समझ आ गया होगा। कोई मसला हो तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। जज़ाकअल्लाहु खैरा। सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।